تو آپ جانتے ہی ہیں کہ سلمان خان 53 سال کی عمر میں بھی فٹنس کا کافی زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ اکثر وہ جم کرتے وقت اپنی تصویریں بھی سوشل میڈیا پر شیئر کرتے رہتے ہیں۔ ابھی بیتے روز آئی خبر کہ وہ دیش بھر میں اپنی نئی جم اور فٹنس سینٹر کی فرینچائزی کھولنا چاہتے ہیں۔ سلمان کئی سیلیبس کے فٹنس آئیکن بھی ہیں۔ وہیں ایک انٹرویو میں کٹرینہ نے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ فٹنس کے معاملے میں سلمان خان سے پریرنا لیتی ہیں۔ بتا دیں آپ کو، ایک انٹرویو میں کٹرینہ کیف نے سلمان خان کی تعریف کی، انہوں نے اپنا فٹنس آئیکن بھی ان کو بتایا۔ کٹرینہ نے کہا کہ سلمان اپنی فٹنس کو لے کر بہت زیادہ محنتی ہیں، وہ ورک آؤٹ کے لیے ہمیشہ سیریس رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا سلمان خان میرے فٹنس آئیکن ہیں، انہوں نے اپنے فٹنس ٹارگیٹ کو پیشن کے ساتھ فالو کرتے ہوئے دیکھنا کافی پریرناتمک ہے، وہ اپنی فٹنس کو لے کر گمبھیر بھی ہیں۔ کٹرینہ نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ سلمان خان اور اکشے کمار اپنی فٹنس کو لے کر کافی زیادہ پیشنیٹ بھی ہیں۔ نیکسٹ 9 نیوز روم کی رپورٹ۔